In the name of Allah, who is the most merciful and the most beneficent, respected and dear viewers, assalamu alaikum. Aaj ka hamara Urdu ki activity ki book ka page number kya hai? 12. To aaj ka hamara topic hai tasveer ka pehla harf likhe. تصویر کا پہلا حرف لکھنا ہے. تصویر کو دیکھ کے ہم نے بتانا ہے کہ اس کا پہلا حرف کیا ہے. لیڈ پینسل کے ساتھ اس جہاں پہ یہ لائنز ہیں, خالی جگہ ہیں, یہاں پہ آپ نے تصویر کے پہلے حرف کو لکھنا ہے. پہلا کیا ہے؟ یہ سورج کی تصویر آپ کو نظر آ رہی ہے, تو سورج کس سے سٹارٹ ہوتا ہے, سورج کس سے شروع ہوتا ہے, اس کا پہلا حرف لکھنا ہے. پھر یہ اس کی ریچھ کی تصویر آپ کو نظر آ رہی ہے, ریچھ کس سے شروع ہوتا ہے, بلینکس میں آپ نے اس کا پہلا لفظ لکھنا ہے. اس کے بعد کیا ہے, جگ کی تصویر نظر آ رہی ہے آپ کو, جگ کا پہلا حرف کیا ہے, اس کو ادھر جگ کے نیچے خالی جگہ پہ لکھنا ہے. آم, نیکسٹ آم, آم کی پک ہے, آم کی تصویر پہ آپ نے پہلا حرف کی آم پہلا حرف آم کا پہلا حرف کیا ہے, اس کو خالی جگہ پہ لکھنا ہے, صرف پہلا حرف. اور یہ کیا ہے, ٹوپی ہے, ٹوپی کس سے شروع ہوتی ہے, اس کا پہلا حرف اس خالی جگہ پہ لکھنا ہے. ہاتھ, آگے ہاتھ آ گیا, ہاتھ کس سے شروع ہوتا ہے, اس کا پہلا حرف خالی جگہ پہ لکھنا ہے. بھالو آ گیا, بھالو کس سے شروع ہوتا ہے, بھالو کا پہلا حرف اس کی خالی جگہ پہ لکھنا ہے. اس کے بعد کیا کرنا ہے, بستہ آ گیا, بستہ, بستے کی تصویر آپ کو نظر آ رہی ہے, بستے کا پہلا لفظ کیا ہے, اس کا پہلا حرف خالی جگہ پہ لکھنا ہے. آگے انار آ گیا, انار کس سے شروع ہوتا ہے, انار کی پک دیکھی ہے آپ نے, انار کس سے شروع ہوتا ہے, انار کا پہلا حرف لکھنا ہے, اس کی خالی جگہ پہ. آگے آ گیا بال, آ گیا بال, بال, بال کو کا پہلا حرف کیا ہے, اس کو یہاں پہ لیڈ پینسل سے خالی جگہ پہ لکھنا ہے. پتنگ آ گیا, پتنگ کی تصویر آپ نے دیکھی ہے, پتنگ کس لفظ سے شروع ہوتا ہے, اس کا پہلا حرف اس کی خالی جگہ پہ لکھنا ہے. جوتا آ گیا, جوتا, جوتا کس لفظ سے اسٹارٹ ہوتا ہے, اس کو خالی جگہ پہ لکھنا ہے. امید ہے جو آپ کو میں نے سمجھایا وہ سمجھ آ گئی ہوگی آپ کو. یہ فل پیج آپ نے پیج نمبر 12 آپ نے لکھنا اور یاد کرنا ہے. اور آج کا ہمارا اردو کا لیسن کمپلیٹ ہوا, اردو کی ایکٹیویٹی کا لیسن کمپلیٹ ہوا. ٹیک کیئر, اللہ حافظ.